جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। हमारा आज का जो व्लॉग है वो जो इमरान खान साहब का 1 साल रुखसती का और इस हुकूमत का 1 साल हुआ है उसके ऊपर हम आज बात करेंगे। इमरान खान साहब ने अब से थोड़ी देर पहले एक ख़िताब भी किया है जिसमें कि उन्होंने कहा है कि वो डायरी लेकर निकले थे। तो वो डायरी लेके सिर्फ क्यों निकले थे उसके ऊपर भी बात करेंगे। और तोशा खाना की तफसीलात में तो बहुत कुछ है जो कुछ वो वहाँ से लेके निकले थे, मगर उस रात क्या हुआ था इस पे भी थोड़ा सा हम आपको बताएंगे। जो एक दूसरी तरफ जो अहम ख़बरें हैं आज की वो ये है कि काबीना का इजलास हुआ जिसमें कि अब पैसे देने के हवाले से जो मामला है और ना देने के हवाले से वो पार्लियामेंट में ले जाने का फ़ैसला किया गया है। और सिर्फ यही नहीं बल्कि इसके साथ साथ जो बाकी मामलात हैं, यानी कि जो पॉलिटिकल सिचुएशन है इस वक्त पाकिस्तान की वो किस तरह से तब्दील हुई है और हो रही है, और अदालती मामलात जो है वो किस तरह से तब्दील हुए हैं, उसके ऊपर भी जो है वो आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे। सबसे पहले तो इमरान खान साहब ने आज एक ख़िताब किया जिसमें कि वो फरमाते हैं कि ये जो उस रात 9 अप्रैल की रात को वो डायरी लेके निकले थे और फिर उसके बाद वो उनको जाना पड़ा और वो रुखसती उनकी जो हुई थी और वो सारा मामला, फिर उसमें उन्होंने ये भी फरमाया है कि अमेरिका के से ये साजिश शुरू हुई थी उनको निकालने की। और फिर एक यूएई के या पता नहीं उन्होंने एक मिडिल ईस्ट का मुल्क कहा है, पता नहीं वो मिडिल ईस्ट का मुल्क था भी या जो भी है। और उन्होंने कहा कि मिडिल ईस्ट का एक मुल्क है जिसके सरबराह ने मुझे कहा कि आपसे तो जनरल बाजवा खुश नहीं है और आपको निकालने की प्लानिंग जो है वो हो चुकी है। वो कहने लगे कि मैंने आज बैठ के गौर किया और पुराने सारे ख़यालात को जब चीज़ों को इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट किया तो ये साजिश जो थी ये अमेरिका से नहीं हुई थी, ये असल में यहीं से हुई थी। यानी आज अपनी रुखसती के 1 साल के बाद इमरान खान साहब ने वो साजिश अमेरिका की साजिश से इसको मुकामी साजिश जो है वो बैरूनी से मुकामी साजिश तक वो पहुँच गए हैं। और कुछ दिन पहले तक मोहसिन नकवी साहब इसके ज़िम्मेदार थे, मगर अब वो कह रहे हैं कि जी हुसैन हक्कानी साहब इसके जो है ज़िम्मेदार हैं, यानी अमेरिका से उन्होंने कनेक्शन जो है वो ढूंढ लिया। तो अब उनके बयानिए में पिछले 1 साल में जो तब्दीलियाँ आई हैं और जिस तरह से वो साइफ़र का, आपको याद होगा लोगों की असल में यादाश्त बहुत कम है, और इमरान खान साहब की जमात और उनकी जो पार्टी और उनके जो फॉलोअर्स हैं वो इस कदर झूठ फैलाते हैं कि लोगों को वो चीज़ें जो है ना वो उनके जहन से निकल जाती हैं। ये जो इमरान खान साहब का निकाला जाना या निकलना था, ये पहली बात तो ये है कि ये इसमें उन्होंने साइफ़र डाला, इनकी ऑडियो आई, लेट्स प्ले विद इट, और उसके बाद फिर आपने देखा अमरीकी साजिश और अमरीकी बयानियाँ और ग़ुलामी नामंजूर और हकीकी आज़ादी और एब्सोल्यूटली नॉट और पता नहीं क्या क्या कुछ करके उन्होंने 3 महीने एक हिजान बर्पा किया, यहाँ तक कि उनको 9 अप्रैल के दिन जो है वो निकाला गया, जिस पे कि उन्होंने असम्बली के अंदर वोटिंग करवानी थी। इमरान खान साहब ने जो कहते हैं खौफ के बुत तोड़ दें, वोटिंग करवानी थी, वो उन्होंने वोटिंग कानून और आइन के मुताबिक 14 दिन के अंदर होती है अदम एतमाद के ऊपर, वो वोटिंग उन्होंने नहीं करवाई। यहाँ तक कि सुप्रीम कोर्ट को कहना पड़ा कि आप करवाएं, और फिर उस रात को सुप्रीम कोर्ट जो है उसने जब उन्होंने वोटिंग नहीं करवाई तो सुप्रीम कोर्ट ने फिर दरवाज़े खोले। और फिर उससे पहले जो कुछ हुआ इस्लामाबाद के अंदर, बहुत सारे लोगों को बाखबर सहाफ़ियों के इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा मालूमात हैं, लेकिन पीबीसी में आसिफ फारूकी साहब जो हैं उन्होंने बाकायदा इसके ऊपर रिपोर्ट भी किया था कि उस रात जो है वो हुआ क्या था और किस तरह से जो है वो इमरान खान साहब के ऊपर दबाव आया था मिलिट्री की तरफ से कि आप अब ये चीज़ें बंद कर दें। और फिर वो बाहर जो है वो चीज़ें वो आ गए, उनकी गाड़ियाँ आ गई, और इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स, और फिर वो असम्बली तोड़ दी। वो फिर उन्होंने इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने आर्टिकल 5 को बुनियाद बनाकर कि जी बैरूनी साजिश हुई है, कासिम सूरी साहब ने वो रेफ़र कर दिया कि जी हम इस पे नहीं करेंगे और इस्तीफ़े देने का फ़ैसला कर लिया। इस दौरान इमरान खान साहब ने सदर साहब को लिख दिया, यानी उन्होंने वो सारी की सारी जो टाइम था वो उसमें उन्होंने वो रोकने की कोशिश की हर सूरत के जो है वो आप ये वोटिंग ना कराएं, मगर उनको वोटिंग जो थी वो करनी पड़ी, क्योंकि उसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे खोल दिए गए। इमरान खान साहब कहते हैं रात 12 बजे खुले क्यों थे ये उनको नहीं पता, और यहाँ तक कि ये अफवाहें भी उस वक्त गर्दिश कर रही थी कि जनरल बाजवा को हटाना चाहते हैं, और बहुत सारे लोग कहते हैं कि इसलिए भी अदालतों के दरवाजे खुले थे कि जनरल बाजवा को हटाने की बात जो है वो सरफेस पे आ चुकी थी।
بہرحال جو عمران خان صاحب اب بیانیہ بتاتے ہیں کہ انہوں نے وہاں سے رخصت ہوئے اور ان کو جو ہے وہ کس طرح سے نکلنا پڑا، اور ایک ڈائری انہوں نے اٹھائی، اور اس کے اوپر بڑی ایک آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ بہت زیادہ، ان کی جماعت جو ہے وہ سسپینس کریٹ کرتی ہے، ڈرامہ اور فکشن اور بہت سے، اس میں تو کوئی مطلب پی ٹی آئی کو پورے 100 نمبر ملنے چاہیے کہ کس طرح سے وہ ایک کرائسس کیوس اور اس کو پھر ڈرامے میں اور پھر اس کو کیسے کنورٹ کرتے ہیں. یعنی 9 اور 10 اپریل کی رات لمحہ بلمحہ سچویشن جو ہے وہ بدلتی رہی، ڈرامائی ہو گئی. اور اس کے بعد پھر جو ہے اسد کیسر صاحب نے استعفیٰ دیا، پھر وہ قاسم سوری صاحب اسمبلی کی توڑنے کی خبر دے چکے، پھر فواد چودھری صاحب نے استعفوں کا اناؤنسمنٹ کر دیا، وہ رخصت ہو گئے. اور اس کے بعد پھر ایاز صادق صاحب جو ہیں انہوں نے ایک آ کے اس کو کنڈکٹ کیا عدم اعتماد کو، اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ پہلے پاکستان کے وزیر اعظم بنے جن کو کہ جمہوری طریقے سے نکالا گیا، واحد پاکستان کے وزیر اعظم جن کو کہ عدم اعتماد کے ذریعے سے نکالا گیا، کسی بھی پنڈی کی سازش یا کسی بھی بیرونی سازش پہ نہیں، بلکہ ہاؤس نے عدم اعتماد کیا، ان کے اپنی جماعت کا کہ ایک گروپ نے عدم اعتماد کیا کہ ہم ان کو ووٹ نہیں دیں گے، اور یہ ایک نوشتہ دیوار بن گیا. وہ تاریخ کے پہلے وزیر اعظم ہیں جنہوں نے آئین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے، اور سپریم کورٹ اس پہ مہر ثبت کر چکی ہے، انہوں نے اسمبلی برخاست کی جبکہ وہ نہیں توڑ سکتے تھے آئین کے مطابق، انہوں نے اسمبلی توڑی، اور اس کے بعد وہ بھاگتے رہے عدم اعتماد سے اور عدم اعتماد کے ذریعے سے، تاکہ ان کو برطرف نہ کیا جائے، نکالا نہ جائے. وہ تاریخ کے پہلے وزیر اعظم پاکستان کے ہوئے جن کو کسی فوجی آمر نے نکالا، جن کو کسی جو ہے فوجی آمر کے بٹھائے ہوئے کسی صدر نے نہیں نکالا، ان کو کسی اور نے نہیں نکالا، بلکہ پاکستان کی سیاسی جماعتوں نے نکالا، اور سیاسی جماعتوں نے ان کو گھر بھجوایا عدم اعتماد کی تحریک کے ذریعے سے. تو یہ جو عمران خان صاحب کہتے ہیں نا کہ میں ڈائری لے کے نکلا، تو وہ ڈائری جو تھی وہ اس لیے نکلے لے کے ان کو کہ ان کو اتنا وقت ہی نہیں ملا وہاں پہ، جو جس طرح کی سچویشن جو ہے وہاں پہ بن گئی ہوئی تھی، اور جو 9 اپریل کی رات کو جو سامنے آ گئی تھی سچویشن، اس پہ ان کو نکلنا پڑا تھا. اس کے علاوہ ان کے پاس جو ہے نا وہ کوئی اور چارہ نہیں تھا، جس کو کہ انہوں نے پھر ٹرینڈ کی صورت، کیونکہ ظاہر ہے ان کی اسٹرینتھ تو بہت زیادہ، یعنی کہ فیک اکاؤنٹس اور باٹس جو ہیں وہ بہت زیادہ ہیں تحریک انصاف کے. آج کل کافی کرائسس ہے، کیونکہ جو بھی ان کے ساتھ تھا وہ پارٹی کی جو ان کی سپورٹ تھی، اب وہ کافی حد تک آپ نے دیکھا ہوگا خیبر پختونخوا میں بھی اور باقی جگہوں پہ بھی آئیڈینٹیفائی کیے جا رہے ہیں لوگ کہ جو انہوں نے ہائر کیے ہوئے تھے اور پیسے جو ہے ان کو دیے ہوئے تھے، اور جس طرح سے وہ سارا معاملہ ہے. اب یہ جو چیزیں ہیں یہ اب سامنے آ چکی ہیں، اور عمران خان صاحب اب امریکی سازش جو ہے اس کو اب مقامی سازش آج کے دن میں قرار دے چکے ہیں. اور صرف یہ نہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اب جو ہے وہ ڈونلڈ لو، ایک آدمی آپ کو یاد ہوگا امریکی فارن سیکرٹری، اس کی جگہ حسین حقانی صاحب نے لے لی ہے، باجوہ صاحب کی جگہ محسن نقوی صاحب نے لے لی ہے. اور یوں جو ایک ان کی حکومت کے خاتمے کا یا نکالے جانے کا جو معاملہ تھا وہ یہاں تک اب جو ہے وہ پہنچ چکا ہے. اس میں اب ایک مڈل ایسٹ کی سٹیٹ بھی آ گئی ہے جس کے سربراہ نے ان کو بتایا تھا کہ وہ رخصت ہونے والے ہیں. جہاں تک 1 سال کا تعلق ہے، اس 1 سال میں پی ڈی ایم گورنمنٹ کو کوئی کامیابی اس طرح سے نہیں ملی، لیکن عمران خان صاحب کو بہت سی ناکامیاں ملی ہیں. اور جو ناکامیاں ان کو ملی ہیں اس میں ان کا سب سے بڑی ناکامی ان کا بیانیے کا بار بار بدلا جانا، اور ان کا ایکسپوز ہونا، اس بیانیے کا لوگوں کے سامنے آنا کہ وہ بیانیہ جو تھا وہ سائفر سے شروع ہو کے اب کہاں پہ پہنچا ہے. یہ ان کی سب سے بڑی ناکامی. حالانکہ عمران خان صاحب کا جو ایک ان کی سپورٹ تھی، اس کو جو ایک فورن ایڈڈ یا امپورٹڈ حکومت انہوں نے جو نامنظور کی بات کی تھی، آج وہ خود ہی اس کی تردید کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور 1 سال کے اندر ان کے بیانیے کہیں سے کہیں پہنچ گئے. اصل میں اور جو سب سے بڑی ناکامی اس وقت پی ڈی ایم گورنمنٹ کی ہے وہ ظاہر ہے کہ معاشی کرنچ ہے. اس میں وہ ذمہ دار پورے کے پورے ہیں یا نہیں ہیں، وہ ملبہ ان کے اوپر گرا عمران خان صاحب کے زمانے کا یا نہیں گرا، مگر اس کے باوجود چونکہ اس وقت حکمران ہیں، حکومت ہے، تو یہ اس کے اوپر ان کی ناکامی بنتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بڑی ناکامی جو کہ کل کے دن کی ڈیولپمنٹ ہے
1 سال پچھلی حکومت کے رخصتی کے، وہ جو دفاع پاکستان کونسل کا ایک مرتبہ پھر سامنے آنا، اور وہ تمام لوگ جو کہ خاص کر کے اس میں جو ایک جماعت کے جو سربراہ بیٹھے، اور جس طرح سے ان کے اوپر الزامات ہیں اور جس طرح سے وہ زبان استعمال کرتے ہیں، ان کی ویڈیوز پڑی ہوئی ہیں، ان کے طریقے سب چیزیں پڑی ہوئی ہیں، ان کا سامنے آنا اور پاکستان کے لیے کھڑے ہونا، تحریک انصاف کو دھمکانا، یہ سب چیزیں جو ہیں یہ اس حکومت اور پاکستان کی جو ریاستی ادارے ہیں ان کے اوپر ایک بہت بڑا کلنک کا داغ ہے جو کہ کل لگا ہے، اور یہ ان کو یاد رکھنا پڑے گا کہ یہ کلنک کا داغ ایسے نہیں جائے گا۔ 1 سال اگر آپ نے یہ کہا کہ ہم انوالو نہیں ہیں سیاست کے اندر اور ہم سیاست سے الگ بیٹھے ہوئے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ اس وقت پہ آ کے اپنے لوگوں کو ان سامنے لانا ایک بڑا سوالیہ نشان ہے۔ سو ہم آپ کو مزید اس ایپیسوڈ کی مزیدار چیزیں بتائیں گے کہ وہ ڈائری والی صورتحال جو ہے وہ کیا تھی، لیکن آپ اسٹے ٹیون ود اس، اینڈ بہت شکریہ دیکھنے کا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔